Assalamu alaikum, my dear students. We are once again ready to begin learning some new concepts of management. And I hope by now you have fairly a good idea that whatever we are learning for a profit-based, profit-oriented, for-profit organizations, jisko aap keh lijiye business organizations, بالکل وہی پرنسپلس، وہی آئیڈیاز، وہی فنڈامنٹلس نان پروفٹ آرگنائزیشنس کے لیے بھی استعمال ہوں گے. ہم نے اپنی ڈسکشن میں آپ نے محسوس کیا ہوگا، فرض کیجئے نان پروفٹ آرگنائزیشنس میں سے گورنمنٹل آرگنائزیشنس کا بہت کم ذکر کیا ہے، لیکن جو پرنسپلس، جو فنڈامنٹلس اب تک ہم نے لرن کیے ہیں بالکل ایگزیکٹلی اسی طرح سے آپ ان کو اپلائی کر کے دیکھیے. پلاننگ، آپ کوئی بھی گورنمنٹ کا ڈپارٹمنٹ اٹھا کر دیکھ لیجئے، یو ول فائنڈ دیٹ دے ڈو ہیو دیئر پلانس، دے ہیو ورک پلانس، دے ڈو ہیو اسٹریٹجک پلانس، فائیو ایئر پلان، فائنینشیل پلان، بجٹس. بجٹ از اے پلان. ایک فرق ذہن میں رکھیے گا کہ وین یو اسپیک آف این آرگنائزیشن وچ ڈیلیورز پروڈکٹ، ناؤ یو اپلائی دوز پرنسپلس، بٹ وین یو کم ٹو دی گورنمنٹ آرگنائزیشن جنرلی دیر از نو پروڈکٹ ٹو بی ڈیلیورڈ، دیز آر بیسیکلی سروسز. فار ایگزامپل سیکورٹی سروسز، لیٹس کیپ ان مائنڈ جب آپ کے ذہن میں سیکورٹی کی بات آئے تو گورنمنٹ کی کون سی آرگنائزیشن آپ کے ذہن میں آئے گی؟ پولیس، پولیس ڈپارٹمنٹ. پولیس ڈپارٹمنٹ کا ایک اسٹرکچر ہوگا، اس کا کوئی ٹاپ مینجمنٹ کے اندر کچھ لوگ ہوں گے، مڈل مینجمنٹ، فرسٹ لائن مینجمنٹ. سیفٹی، نو تھنک آف اٹ، سیفٹی ان لینڈ، آن دا سی، سیفٹی آف دا بارڈرس، ڈیفینس، گورنمنٹ کی آرگنائزیشنز موجود ہیں. سو یو think of any service which is provided by the government and immediately you will come to see that their management principles will be equally applied what you are learning for the profit-based organizations. For example, utilities. Bijli ki misal le lijiye, electricity. Let us start from the minister, prime minister for the whole country. Then we have a minister for power and electricity. Looking into a huge department, you have a secretariat, a division at the federal level. Then you have a chairman looking into the total utility distribution, electricity distribution, electricity generation, operations, maintenance. And then think of it, کہ distribution کو کیسے provinces wise control کیا جا رہا ہے، generation کو کہاں کہاں پر، کس کس point پر، کس طرح سے organize کیا جا رہا ہے، resources کو کیسے pool کیا جا رہا ہے. اچھا پھر maintenance کے perspective میں، چونکہ ہم electricity کی بات کر رہے ہیں، maintenance کے perspective کے اندر کیا management principles ہوں گے؟ کیا سب کے سب وہی ہوں گے جو آپ ایک پروفٹ بیس آرگنائزیشن کے لیے اسٹڈی کر رہے ہیں؟ بالکل وہی ہوں گے. پلاننگ کا فنکشن بھی ہوگا، ڈیسیژن میکنگ بھی ہو رہی ہوگی، آرگنائزنگ کے پرسپیکٹو کے اندر ایک آرگنائزیشن اسٹرکچر ہے. جیسے میں نے ابھی ذکر کیا کہ چیئرمین آف اے پرٹیکولر آرگنائزیشن ڈیلیورنگ ڈسٹریبیوٹنگ الیکٹریسٹی ایز اے یوٹیلیٹی، ڈیلیورنگ ڈسٹریبیوٹیڈ سوئی گیس، ڈلیورنگ ڈسٹریبیوٹنگ واٹر، مے بی واٹر فار دی ہاؤس پرپزز اور مے بی واٹر فار دی اریگیشن پرپزز. تو اس لیے مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس، عزیز طلبہ و طالبات، یہ ذہن میں رکھیے گا
regardless of it's a manufacturing organization or a service-based organization or it's a virtual organization. یہ پرنسپلس بالکل اسی طرح سے تمام آرگنائزیشنز پر اپلائی ہوں گے. لیکن چونکہ ذکر زیادہ, فار ایگزامپل پچھلے سیشن کے اندر جب ہم ڈپارٹمنٹلائزیشن کا کانسیپٹ لے کر آ رہے تھے تو ہم نے یہ محسوس کیا کہ فنکشنل اسٹرکچر, اور ہم نے بات کی مارکیٹنگ کی, مینوفیکچرنگ کی, فائنانس کی, تو اس سے ذہن میں یہ بالکل بات نہ آئے کہ مینوفیکچرنگ ڈپارٹمنٹ گورنمنٹ آرگنائزیشن کے اندر ہوتا ہی نہیں. لیکن دیکھیے وہاں سروسز ڈلیور ہو رہی ہیں, تو سروس پروڈکشن, سروس ڈلیوری, سروس ڈسٹریبیوشن, دیٹ وڈ بی اے سملر فنکشن وچ یو مے کال اے مینوفیکچرنگ ان دی پروڈکٹ بیسڈ آرگنائزیشن. اسی طرح سے پروڈکٹ بیسڈ آرگنائزیشن کے اندر آپ کسٹمرز کی بات کرتے ہیں, گورنمنٹ اور کمیونٹی بیسڈ آرگنائزیشنز کے اندر آپ سوسائٹی کی بات کرتے ہیں, سٹیزنز کی بات کرتے ہیں, سٹیزن سروسز کی بات کرتے ہیں. تو میں یہ چاہ رہا تھا کہ یہ کانسیپٹ اور یہ کنفیوژن دونوں آپ کے سامنے رکھ دیے جائیں اور کنفیوژن کو دور کر دیا جائے, کانسیپٹ کو لرن کیا جائے کہ پروڈکٹ بیسڈ, فار پروفٹ, ناٹ فار پروفٹ, سروس بیسڈ آرگنائزیشنز, they will all use the similar principles of management. I hope it's clear. You will keep that in mind. For whatever principles we are learning, they are equally applicable to no matter what organization will come in your mind. Haan, sirf departments ke, functions ke naam change honge. Woh phir aapko dekhna padega ki aap, farz kijiye, hospital ki baat kar rahe hain, to wahan top manager jo hai, وہ بھی موسٹ لائکلی ایک ڈاکٹر ہی ہوگا. اس کا نام آپ کچھ بھی دے لیجئے, لیکن بیسیکلی اس کا فنکشن جو ہے وہ ایک ٹاپ مینیجر کا ہوگا. تو آئیے پھر ہم اپنی ڈسکشن کو وہیں سے سٹارٹ کرتے ہیں جہاں ہم نے لاسٹ سیشن میں چھوڑا تھا کہ وی آر لوکنگ فار این آرگنائزیشن اسٹرکچر, وی آر لوکنگ فار دوز بلڈنگ بلاکس, پرنسپل بلاکس وچ کین گیو اس اے گڈ اسٹرکچر ٹو یوز آور ریسورسز. تو پچھلے سیشن میں آرگنائزنگ کے فنکشن کے پرسپیکٹو کے اندر وی ور لوکنگ فار دوز بلڈنگ بلاکس اینڈ وی سیڈ سکس بلڈنگ بلاکس وچ کین گیو اس ا بیسٹ اسٹرکچر سو دیٹ وی کین آرگنائز آور ریسورسز ٹو ڈیلیور دا بیسٹ سروس, دا بیسٹ پروڈکٹ. چھ بلڈنگ بلاکس میں سے ہم نے دو کی ڈسکشن کمپلیٹ کی تھی, تقریباً کمپلیٹ کی تھی. ہم نے کہا تھا کہ نمبر ون, every manager, every organization must first create jobs and then put those jobs together in the form of specialization. Similar jobs in one group, sales ki jobs, production related jobs, customer complaint handling jobs. Iski detail humne dekhi. دوسرا جو آسپیکٹ ہم نے پچھلے سیشن میں دیکھا آرگنائزنگ اسٹرکچر کے حوالے سے, کہ وی وڈ لائک ٹو گروپ دیز جابس ٹوگیدر اینڈ وی کال دٹ ڈپارٹمنٹلائزیشن. بڑا اہم کانسیپٹ ہے. اس کانسیپٹ میں پھر ہم نے لرن کیا کہ وی وڈ لائک ٹو ڈپارٹمنٹلائز مے بی آن دا بیسس آف اے فنکشن, مینوفیکچرنگ, ایچ آر, فائنانس, پروڈکشن, انجینئرنگ, اور maybe we would like to departmentalize on the basis of the type of customers we serve. Aaj, is perspective mein, geographical location ko dekhte huye, hum ye dekhna chahenge, ke kis tarah se departmentalization ke is aspect ko use karte huye, hum ek achha structure devise kar sakte hain. Main aapke saamne matrix structure bhi pesh karunga, kuch organizations mein, آپ کو اسٹرکچر نظر آئے گا, اگرچہ کمپلیکس ہے لیکن یہ اسٹرکچر کہیں نہ کہیں کچھ آرگنائزیشنز میں آپ کو نظر آئے گا. باقی جو چار بلڈنگ بلاکس فار آرگنائزنگ اسٹرکچر آج ہم لرن کرنا چاہیں گے, ان میں وی وڈ لائک ٹو سی ہاؤ وی ول اسٹیبلش رپورٹنگ ریلیشن شپس, پرسن اے ٹو پرسن بی ٹو پرسن سی, اینڈ نمبر فور,
how we would like to distribute the authority. Remember we said responsibility and authority both are required to carry out a particular job. So authorities kaise distribute hongi? Kya mechanism hai? Kya principles hain jo aapko samne rakhne chahiye jab aap authorities ko distribute karein? Aur my dear students, panchwa jo basic block hai, kisi bhi structure ko, کسی بھی آرگنائزنگ پرنسپل کو سامنے رکھتے ہوئے جب آپ ایک سٹرکچر آرگنائزنگ چارٹ بنانا چاہیں وہ یہ ہوگا ہاؤ آر یو کوآرڈینیٹ دا ایکٹیویٹیز اکراس دی آرگنائزیشن اور چھٹا پرنسپل جو ذہن میں آپ کو رکھنا ہوگا وہ یہ کہ جو ڈفرنٹ پوزیشنز فرسٹ لائن آپریٹر لیول مڈل لائن ٹاپ لیول کانٹیننٹل لیول کنٹری لیول سٹی لیول How are you going to differentiate between these different positions? So, organizing ke perspective ke andar, please keep in mind, we would like to come up with a structure which should speak, pass on information, communication in the best way possible, so the resources are used efficiently and effectively. That is the job of a manager to make the decision which should be efficient and effective. My dear students, let's look at the location-based structure, departmentalization. How are you going to distribute people, resources, information, if you would like to departmentalize on the basis of location? یہ جو سٹرکچر آپ کے سامنے ہے اے بی سی انٹرپرائز لوکیٹڈ ان لاہور لیکن چار ریجنز کے اندر یہ آرگنائزیشن اپنی آپریشنز کو لک آفٹر کر رہی ہے ریجن نمبر ون وی آر کالنگ اٹ سینٹرل پنجاب گروپ دوسرا ساؤدرن پنجاب گروپ پنجاب کے اندر آپ نے دو گروپس بنا دیے تیسرا ریجن آپ کیا لک آفٹر کر رہے ہیں اس آرگنائزیشن کے اندر ناردرن ریجن اب آپ نے مینشن نہیں کیا کہ یہ ناردرن این ڈبلیو ایف پی پروونس بھی ہو سکتا ہے یہ ٹوٹل ناردرن ریجن ہے سو ان ادر ورڈز یو ہیو اے ٹیم وچ از لوکنگ آفٹر دا ٹوٹل ناردرن ریجن یہ آپریشن آپ کی مارکیٹنگ کی بھی ہو سکتی ہیں یہ آپریشن آپ کی کسٹمر ہینڈلنگ کی بھی ہو سکتی ہیں اٹ کوڈ بی اینی ٹائپ آف آپریشنس آف اے بی سی انٹرپرائز اور چوتھا جو جغرافیکل بیسڈ لوکیشن کے اندر سٹرکچر آپ نے ڈیزائن کیا ہے وہ سندھ ریجن کو ایڈریس کر رہا ہے اس پرسپیکٹو کے اندر یہ کمپنی جس کی مینوفیکچرنگ سائٹ ہمیں نہیں معلوم کہاں ہے چاروں جگہ پر بھی ہو سکتی ہے ایک جگہ پر بھی ہو سکتی ہے لیکن مارکیٹنگ ریلیٹڈ کسٹمر سروس ریلیٹڈ مینٹیننس ریلیٹڈ ڈپینڈنگ اپان دا ٹائپ آف پروڈکٹ اینڈ سروسز بینگ آفرڈ This company has four offices, four staff members of different levels who will be responsible to look after that total region, that total group with a certain number of people, with a certain amount of money, with a certain amount of machinery. Ab machinery ke andar computers bhi shamil hain, vans and trucks bhi shamil hain. سائیکلز اور موٹر سائیکلز بھی شامل ہیں اور مجھے کہنے دیجئے کچھ آرگنائزیشن ایسی بھی ہوں گی کہ جن کے ہاں ہوائی جہاز بھی اس مشینری کے اندر شامل ہوں گے اینڈ آف کورس یو لک اینڈ یو نیڈ فائنینشیل ریسورسز انفارمیشن ریسورسز ٹو کیری آؤٹ دی آپریشن آف دس جیوگرافیکل بیس ڈپارٹمنٹلائزیشن اے بی سی انٹرپرائز اسٹرکچر اب آئیے اسی اسٹرکچر کو جیوگرافیکل پرسپیکٹو کے اندر گلوبل لیول پر دیکھتے ہیں اے بی سی انٹرپرائز ونس اگین نام میں نے وہی رکھا ہے اے بی سی انٹرپرائز بٹ دس انٹرپرائز از ناؤ ورکنگ آل اوور دا ورلڈ اینڈ وین وی سے آل اوور دا ورلڈ دیٹ مینس دس کمپنی ہیز اے اسٹرکچر ان پلیس فار اے سینٹرل ایشیا گروپ اب آپ ذرا سوچئے کہ سینٹرل ایشیا میں کون کون سے ممالک آئیں گے پھر ان میں تمام ان ممالک کے پرسپیکٹو کے اندر جب آپ کے پاس ایک سینٹرل ایشیا کا ایک مینیجر ریسپانسبل ہوگا
تو پھر شاید کنٹری مینیجرز بھی ہوں گے. دوسرا گروپ دیکھ لیجیے آپ, یورپین گروپ. تیسرا گروپ ویسٹرن نارتھ امریکہ کا گروپ ہے, اور چوتھا اس آرگنائزیشن کا ایسٹرن آسٹریلیا گروپ ہے. اب ڈیفینیٹلی آپ یہ کہیں گے کہ ایسٹرن آسٹریلیا کے ساتھ ویسٹرن آسٹریلیا کیوں نہیں, یہ تو اس اے بی سی انٹرپرائز کی اپنی آپریشنز پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یہ کمپنی کہاں کہاں پر اپنی آپریشنز, اپنے پروڈکٹس, اپنی سروسز ڈلیور کر رہی ہے اور وہاں پر اپنے ریسورسز کو آرگنائز کرنا چاہے گی. تو جغرافیکل لوکیشن کے پرسپیکٹو میں اس طرح سے کنٹری وائز, ریجن وائز, کانٹیننٹ وائز آرگنائزیشن کا سٹرکچر ڈیوائز کیا جاتا ہے اور ڈیزائن کیا جاتا ہے. جغرافیکل ڈپارٹمنٹلائزیشن کی کیا ایڈوانٹیجز ہیں آپ خود محسوس کر لیجئے کہ نمبر ون, اٹ ول بی ریسپانسبل ٹو دی ڈیمانڈز آف دا ڈفرنٹ مارکیٹ نیڈس, ڈفرنٹ مارکیٹ ایریاز. ود ان یورپ یو ہیو سو مینی کنٹریز, ود ان ایشیا ڈفرنٹ مارکیٹس, ڈفرنٹ کلچرس, ڈفرنٹ پیپل, ڈفرنٹ مارکیٹ نیڈس. آسان ہو جائے گا آپ کو اپنے پروڈکٹ کو, اپنی سروسز کو اس پرٹیکولر ایریا کے اندر فوکس کرتے ہوئے. ایون ود ان اے کنٹری جب آپ کہتے ہیں سینٹرل پنجاب ورسز ناردرن ایریاز, آپ مارکیٹ کو فوکس کر رہے ہیں. اسموتھ لائن, اسٹریم لائن آف یور اون آپریشنز, اینڈ آف کورس اٹ ول ہیلپ دی کسٹمرز ان دیٹ پرٹیکولر مارکیٹ ایز ویل. یو ول ہیو یونیک ریسورسز لوکیٹڈ کلوز ٹو دی کسٹمر. جب آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے ایک ناردرن ریجن کا گروپ آرگنائز کیا ہوا ہے, تو ہو سکتا ہے کہ پھر ناردرن پرسپیکٹو کے اندر جو آپ کے پلانز ہیں, جو آپ کے ڈلیوری شیڈولز ہیں, جو آپ کے انوینٹری کے لیولز ہیں, اگر آپ کا مینوفیکچرنگ پلانٹ فرض کیجئے سندھ میں ہے اور آپ ناردرن ریجن پر فوکس کر رہے ہیں, تو ناردرن ریجن کے پرسپیکٹو کے اندر آپ کسی ایک شہر کے اندر, لیٹس سے پشاور اور نوشہرہ, you can have your office, a person responsible there, all your operations will be dealt from there, all handling of the resources will be from that particular office. Iski disadvantages kya ho sakti hain? Ye kuch disadvantages hain. For example, duplication of resources. Ab zehen mein laiye ki jitne regions ya groups aapne ڈیزائن کیے ہیں, ڈیولپ کیے ہیں, کہیں نہ کہیں ڈپلیکیشن آف ریسورسز ضرور ہوگی. اینڈ نمبر ٹو, اٹ کڈ بی آلسو اے ڈس ایڈوانٹیج کہ اکراس دی ڈپارٹمنٹس کوآرڈینیشن آف ایکٹیویٹیز میں بھی ڈیفیکلٹ. لیکن بہرحال جغرافیکل پرسپیکٹو کے اندر اگر آپ ڈپارٹمنٹلائزیشن کر کے ایک اسٹرکچر بنانا چاہ رہے ہیں, اس کی ایڈوانٹیجز بھی ہیں اور ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں. یہ ایک ایسی شکل ہے سٹرکچر کی جس کو میٹرک سٹرکچر کہتے ہیں, خاصا کمپلیکس ہوتا ہے. یہ سٹرکچر بھی آپ کو کمپلیکس نظر آ رہا ہے. اس سٹرکچر کا پرپز یہ ہوتا ہے کہ آپ ایکس وائی جیسے ایک میٹرکس بناتے ہیں, کچھ ایکس ایکسس پر ڈپارٹمنٹس یا پرسنل یا سٹاف ہے. یہ فرض کیجئے اس کیس میں آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ویسٹرن یورپ, لاٹن امریکہ, سینٹرل اینڈ ایسٹرن ایشیا کنٹریز ریجنز آپ نے ایکس ایکسس پر شو کر دیے. وائی ایکسس پر اب آپ کیا لے کر آ رہے ہیں اس میٹرک سٹرکچر کے اندر؟ یو ہیو گلوبل کنزیومرز, گلوبل کارپوریٹ اینڈ انویسٹمنٹ بینکس, گلوبل انویسٹمنٹ مینجمنٹ اینڈ گلوبل آئی سی ٹی سروسز. ویری کمپلیکس سٹرکچر مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس. پھر دیکھیے جب آپ کہہ رہے ہیں کہ ویسٹرن یورپ, اب ویسٹرن یورپ کے اندر کن ممالک پر آپ فوکس کر رہے ہیں؟ جیسے ہم نے یہاں پر لکھا ہوا ہے کہ کنٹری مینیجرز ان اسپین, فرانس, آئرلینڈ. دوسری طرف اب آپ سینٹرل اینڈ ایسٹرن ایشیا کی بات لے لیجئے, می بی یو وڈ بی لوکنگ فار دی کنٹری مینیجرز ان چائنا, ان جاپان, اینڈ آل دیز پیپل کوآرڈینیٹنگ ود وٹ کائنڈ آف سروسز دس کمپنی از پرووائڈنگ. اے بی سی انٹرنیشنل, لک ایٹ دا لیفٹ سائڈ, the y-axis, we are providing ICT services, information and communication technology services. And what are the kind of services which are there?
And how are you going to coordinate? It's a bit complex. Yes, it is complex. Ek aur complexity structure ki hoti hai. Wo kya hai? Who reports to whom? Generally, matrix structure ke andar, ek shakhs ke liye, amuman, ek se zyada boss hote hain. Confusion bhi hoti hai, conflict bhi hota hai, lekin freedom bhi structure ke andar hota hai. To jab hum departmentalization ki baat kar rahe hain, to ye structure bhi aapke zehen mein rehna chahiye, aur kuch organization badi successfully is structure ko use kar rahi hain. Is structure ki apni advantages aur disadvantages hain. For example, advantages ke perspective mein hum ye keh rahe hain, ki you will have to look into the efficiency. How are you going to manage large and complex tasks? Ye advantage bhi ho sakti hai, ki you will be effectively looking and carrying out large and complex tasks. Because, let's talk of information and communication technology. Ek submarine cable hai, jo duniya ke gird aapki company ne, samundar ke andar, information, data transfer, video transfer, voice data, ٹرانسفر کے پرسپیکٹو کے اندر سروسز پرووائڈ کر رہی ہے مینی کنٹریز مینی پیپل مینی ریجن بٹ یو آر ایفیشنٹلی اینڈ ایفیکٹولی کیرنگ آؤٹ اے لارج ٹاسک اے کمپلیکس ٹاسک یو نو اٹ ہاؤ دس کیبل ان دا سی از ڈیلیورنگ سروسز اینڈ یو آر جنریٹنگ ریونیو بائی سیلنگ دوز سروسز آخر کوئی کمپنیز ہی ہوتی ہیں نا جو اس پرٹیکولر آپریشن کو لک آفٹر کر رہی ہوتی ہیں کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہیں سرٹنلی اٹ ول ریکوائر ہائر لیول آف کوآرڈینیشن میں نے سب میرین کیبل کا نام لیا گوئنگ اراؤنڈ سو مینی کنٹریز سو مینی ریجن سو مینی ہیڈز پرووائڈنگ سو مینی ڈفرنٹ ٹائپ آف سروسز ٹریفک آف سو مینی ڈفرنٹ ٹائپس آف ڈیٹا دس مین High level of coordination will be required. And of course, people are doing it. Companies are earning billions of revenue out of providing these services. Of course, as I said earlier, kuch na kuch conflict zarur hoga. Conflict between bosses. Maine kaha tha na, ek shakhs ho sakta hai, at a time, teen bosses ko report kar raha ho. One on the right, eastern side. One on the left, western side and the one sitting in the country teen boss ho gaye but there could be a conflict but you would need high level of management skills to work in the matrix organization so it gives freedom it gives you high level of task and it requires those kind of managers which are innovative which are very sharp focused And who can come up with decision-making quick and fast and are people-friendly. That's why we are saying it requires high level of management skills. But then it is associated with high level of salary. It is associated with high level of revenues. So, dekhiye, no pain, no gain. High gain, high pain. Both are associated, my dear students, together. Let's look at the third function now, third building block. How are we going to report relationships? How are we going to establish the relationship and people reporting to each other? That's very important. Let's look at the concept in the organizing structure. What are those issues which we have to keep in mind while one is reporting to the other? See this letter? From the bottom level to the top, people are supporting the ladder of the organization. And when we are supporting this ladder, there is a hierarchy. Organization, resources, people. One reporting to the other. But please keep in mind, there has to be some structure. Someone at the bottom, Someone in the middle, someone at the top. Everyone supporting the other. Yeh nahi hai ki the one in the middle is not supporting the one at the bottom. No. Then the ladder will not be stable.
So the concept yahan par hum kya learn karna cha rahe hain, chain of command. There is a chain. Aur dekhiye chain ke andar ek ek piece, ek ek unit, ek ek department, ek ek officer, ek ek aadmi important hai. Aur chain mein se agar kahin par ek unit bhi uska break hoga to chain nahi kehlayegi. Chain ki strength isi ke andar hai ki ek unit dusre ke sath communicate kare, coordinate kare, help kare, report kare aur mil kar ek relationship develop kare. So my dear students, this concept which we call chain of command, let us see what is this chain of command. It's a vertical line. Achha, iska matlab ye nahi ki horizontal line nahi hoti across the departments, across the functions. Definitely wo bhi hoti hai. Lekin hum baat kar rahe hain chain of command ki. Chain of command is a vertical line of authority. And in an organization, it tells you very clearly who reports to whom. Someone at the bottom reporting to the one in the middle. Someone in the middle reporting to the one at the top. Very clear. Line of authority going from bottom to the top. A vertical line of authority tells you this is the chain of command. Achha, ab is chain ke andar kitne units hain? 10 hain, 20 hain, 22 hain, 25 hain. Complexity utni hi badhegi. Vertical line, agar isme 5 units honge, 5 aadmi honge, 5 departments honge, comparatively simple structure. Isko hum kehte hain flat structure. As minimum number of departments, levels you will keep, you will have more simplicity. But depending upon the type of organization, jab aap kehte hain ki ji government ko run karne ke liye, defense ko operate karne ke liye, you need a chain of command. So many different people working at different level, but each one of them is responsible for his own area, for her own area, and is authorized, given authority, given power. So please keep in mind, chain of command is a vertical line of authority in an organization which tells you who reports to whom. Aur iska general rule samajh lijiye ki someone at the middle will be reporting to someone at the top. So it's a sort of organization, it's a sort of relationship, one down, one up, or one up, one down. So the one down is reporting to the one up. Chain of command ka yahi principle hai. Yaad hai ye picture? Maine aapko shayad bahut arsa pehle dikhai thi. Jab hum issue discuss kar rahe the, concept learn kar rahe the, top manager, middle manager, first line manager. عزیز طلبہ و طالبات, چین آف کمانڈ کے پرسپیکٹو کے اندر مجھے ذرا بتائیے, آپ اس وقت تو ہم اسے دیکھ رہے تھے ٹاپ, مڈل, فرسٹ لائن مینیجر اینڈ نان مینیجر. اب ہم نے اس کو ایک سٹرکچر دیا ہے. سٹرکچر کے پرسپیکٹو میں ہم نے یہ کہا کہ چین آف کمانڈ مینز ون ڈاؤن ول بی رپورٹنگ ٹو دا ون اپ. تو آپ مجھے بتائیے کون کس کو رپورٹ کر رہا ہے. کیا ایکس وائی کو رپورٹ کر رہا ہے یا وائی ایکس کو رپورٹ کر رہا ہے؟ اسی طرح سے کیا وائی زی کو رپورٹ کر رہا ہے یا زی وائی کو رپورٹ کر رہا ہے؟ ریمبر, چین آف کمانڈ, ورٹیکل لائن, اٹ ٹیلز یو ہو رپورٹس ٹو ہوم. دا ون ایٹ دا باٹم, دا ون ان دا مڈل رپورٹس ٹو دی ون ابو. So the one below reports to the one above. Iska matlab ye hoga ki Z1, Z2, Z3, the people at the Z level are reporting to the people at the Y level. Y1, Y2, Y3. And the people at the Y level, managers at the Y level, are reporting to the person at the X.
there's a chief executive, there's a country head, country manager, one person. Chain of command ke perspective mein, teen log at the middle level. Iska matlab ye hua, ke jab aap chain of command ke saath ek dusra concept hum learn karenge, usse hum kehte hain unity of command. Kitne log at a time, kitne officers, kitne managers, report karne wale hon, ke task, organization ke goals, efficiently or effectively achieve ho sakein. Three middle managers, look at how many first line managers there are. Y1, Y2, Y3, reporting to one X. And then we have 9 Zs. Again, 3 reporting to Y1, 3 reporting to Y2, 3 reporting to Y3. We will learn the concept of unity of command as well. The chain of command tells you the one below reports to the one above. And the authority, responsibility, the vertical line gives you the idea of the chain of command. That's what the unity of command is. Each person within the organization, he must have a clear reporting relationship to one boss. Jaise humne kaha na tha ki Y1 is reporting to X independently of Y2 reporting to X. Isi tarah se Z ya Z, Mr. Z, reporting to Y1 independently. To unity of command ke purpose ke andar, organizing structure ke perspective mein, hum chahenge ki ek waqt mein ek aadmi ka ek hi boss ho. Lekin matrix structure mein abhi humne dekha tha ki baz waqt aisi situation ho jati hai ki vertical command ke saath saath horizontal command bhi operative hoti hai. Efficiency aur effectiveness ke perspective ke andar ya organization ke goals ke achieving perspective ke andar آپ ایسا سٹرکچر ڈیزائن کر سکتے ہیں, لیکن جب ایک سے زیادہ رپورٹنگ لائنز ہوں گی, ایک سے زیادہ باسز ہوں گے, کمپلیکسٹی بڑھے گی. یو نیڈ ٹو ہیو بیٹر مینجمنٹ سکلز. لیکن یونٹی آف کمانڈ کا مطلب یہ ہے یو شوڈ بی ون پرسن ٹو ہوم یو ول بی رپورٹنگ. اچھا پھر ذہن میں لائیے, جب ہم شروع میں ہینری فوئل کے ایڈمنسٹریٹو فنکشنز کو لرن کر رہے تھے, وہاں پر بھی ہم نے یہ لرن کیا تھا, دیر شوڈ بی اے چین آف کمانڈ, there should be a unity of command. Ek aur concept aa gaya is structure or reporting relationship ke perspective ke andar, span of control. Abhi main thodi der pehle baat kar raha tha na ki kitne logon ko aap control karenge, span of management, how many people, how many departments. Management ke perspective ke andar, efficient management ke perspective ke andar, at a time aap logon ko کنٹرول کرنا چاہیں گے, آرگنائز کرنا چاہیں گے. سو دس مینس اسپین آف کنٹرول ول ٹیل یو ہاؤ مینی نمبر آف پیپل رپورٹ ٹو اے پرٹیکولر مینیجر. اینڈ بلیو می, مور نمبر آف پیپل رپورٹنگ ٹو اے مینیجر, بیسٹ مینجمنٹ اسکلز اینڈ بیسٹ پیپل اسکلز آف دیٹ مینیجر ول بی. سو اسپین آف کنٹرول ول ٹیل یو ہاؤ امپورٹنٹ دیٹ مینیجر از, because he is controlling, organizing, leading, planning for so many different people. You could have a narrow span of control, it could be a wide span of control. Operative floor par ya operative span ke andar, it could be up to 30 subordinates. One manager to whom there could be 30 people reporting. Once again, there is no hard and fast rule. It could be a narrow, it could be wide, up to 30, but there could be 15. Zehn mein laiye Y1. Now, Mr. Y1, to whom 3 Zs were reporting, and then each Z was responsible for 5 people. So, kitne log ho gaye? 18. 18 people reporting to one person. It's perfectly okay. So, that's why we are saying up to 30. دیکھیے اسٹرکچر بناتے ہوئے پرپز ہمارا یہ ہے, کانسیپٹ یہ ہے کہ ایفیشنسی اور افیکٹونیس ذہن میں رہنی چاہیے.
executive span کے perspective میں, یعنی how many managers should be reporting to you, to one manager. What we are learning here is, in the span of control, 3 to 9. Y1, Y2, Y3, there were 3. There could be 5, there could be 7, up to 9. So in other words, less than 10 managers should be reporting to one top manager. That would be the best. It could be more, it could be less. Depend karta hai, ki ek project manager hai, main IT organization ki example le leta hun. Ek project manager hai, usko kitne group leads report karte hain? Generally 5 or 6. Aur har group ke andar, phir kitne software engineers hote hain? Generally 4, 5, 6 or 7. That's how you make the group. اب آپ جب وہ اسٹرکچرنگ ذہن میں آئے تو ذہن میں لائیے گا کہ وٹ یو آر ٹاکنگ از اسپین آف کنٹرول. یا جب آپ کو کوئی پروجیکٹ دیا جائے, آپ کو کسی آفس کے لیے ریسپانسبل بنایا جائے, سو ڈیوائڈ دیم ان سچ اے وے دیٹ یو یوز دیز پرنسپلز ان دا بیسٹ وے پاسبل سو دیٹ یو کین اچیو دی آرگنائزیشن گول ان دا بیسٹ وے پاسبل. رپورٹنگ ریلیشن شپ کے پرسپیکٹو میں ٹال ورسز فلیٹ کا میں نے تھوڑی دیر پہلے ذکر کیا تھا, اس کانسیپٹ کو بھی سمجھ لیجئے کہ وائی دی آرگنائزیشن آر کالڈ ٹال. یعنی وہ لمبی نظر نہیں آتی, ان کا اسٹرکچر اس قسم کا ہوتا ہے, ان میں لیولز اتنے ہوتے ہیں کہ یو کال دیم ٹال اسٹرکچر. فلیٹ مینس مے بی 2 or 3 لیولس. لیٹس ٹیک اے لک. Tall organizations, generally they are more expensive. Kyun? Expensive in the sense, you will need more information resources, you will need more hierarchical resources, generally they are more expensive. Number 2, communication can be difficult because of the number of channels through which the message has to pass. Abhi aap structure dekhiyega, jab hum kehte hain na ji, ke 22 great, 22 گریڈ کے علاوہ بھی کچھ اور, تو دیر کوڈ بی 24 لیئرز آف ہیرارکی وچ یو پٹ ٹوگیدر ٹو گیو ون اسٹرکچر آف اے ڈپارٹمنٹ. یو اسٹارٹ فروم دا سیکرٹری اور مے بی منسٹر. ابھی ہم کہہ رہے تھے منسٹری فار پاور اینڈ الیکٹریسٹی اور مے بی پاور اینڈ واٹر. یو اسٹارٹ فروم دا منسٹر, دین دی سیکرٹری, اینڈ دین یو کم آل دا وے ڈاؤن and see how many layers there are. Generally, in the government organizations, structures will be tall. Generally, in the business organizations, structures would be flat. Japanese organizations generally have flat structures. Donon ke apne advantages hain, disadvantages hain. Depend karta hai, koi hard and fast rule nahi hai. Flat organization ka matlab ye hoga, they will lead to higher level of employees' morale and productivity. Har aadmi boss ko report kar raha hai. Har aadmi usse inspiration bhi le raha hai. Har aadmi apne problems immediately address kar raha hai. Aur usse pata hai ki meri baat suni ja rahi hai. And that leads to the higher level of productivity. More administrative responsibility for managers. Because there are fewer level. آئیے structure دیکھتے ہیں. یہ دیکھیے tall versus flat. The one at the tall organization, see how many levels there are. There is one president, of course, top manager. Then there are 2 below the president, 4 below them, and keep on going down. تو کتنے level ہیں اس کے structure کے اندر, tall کے اندر? 1, 2, 3, 4, 5 level of hierarchies. Let's look at the flat. How many level? 3. تو اگر آپ پریزیڈنٹ کو نکال دیں تو فلیٹ اسٹرکچر کے اندر ہر شخص اپنے باس سے ڈسکس بھی کر رہا ہے, رپورٹ بھی کر رہا ہے, انسٹرکشن بھی لے رہا ہے, فیڈ بیک بھی دے رہا ہے. آئی تھنک it might be leading to higher level of morale and higher level of productivity. Ke ji main
باس کے ساتھ اپنے ہیڈ کے ساتھ گفتگو کر سکتا ہوں. اینڈ وی ول اسٹڈی دس دیٹ دس لیڈس ٹو اے کائنڈ آف فیلنگ دیٹ آئی ایم امپورٹنٹ, آئی کین اسپیک ٹو مائی باس, مائی باس از لسننگ ٹو می. لیکن اگر ہائرارکل لیول کے اندر اسٹرکچرس لیولس بہت زیادہ ہوں تو آپ نے جو اپلیکیشن لکھی ہے نہ جانے وہاں تک پہنچتے پہنچتے اس میسج کا کیا میسج بن جائے اور کس طرح سے آپ کی بات وہاں پر پہنچے اور اس کمپلین کے لیے کیا سولوشن آپ کو سجیسٹ کیا جائے. تو ڈپینڈ کرے گا آرگنائزیشن ٹو آرگنائزیشن, سروس ٹو سروس, وچ اسٹرکچر وڈ بی سوٹیبل فار رپورٹنگ دی ریلیشن شپس. نمبر فور, ہاؤ آر وی گوئنگ ٹو ڈسٹریبیوٹ دی اتھارٹیز, ریسپانسبلٹی اینڈ اتھارٹی. ریمبر وی لرن ڈیلیگیشن, ہم نے یہ کہا تھا اے مینیجر کین ڈیلیگیٹ, کین گیو اوے ہز ریسپانسبلٹی ٹو سم ون ایلس. ڈسٹریبیوٹ کر رہے ہیں نا ہم اتھارٹی کو, آپ اپنی اتھارٹی کو کسی ایک ایسے مینیجر کو جو آپ سے لیول میں کم ہے ریسپانسبل بنا رہے ہیں ٹو کیری آؤٹ اے پرٹیکولر ٹاسک. سو ڈیلیگیشن مینس دی پروسیس بائی وچ مینیجرز ول اسائن اے پورشن آف دیئر ٹوٹل ورک لوڈ ٹو ادرس, پورشن ناٹ آل. دیکھیے ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے ریسپانسبل آپ ہی ہوں گے. آپ نے ٹھیک ہے ڈیلیگیٹ کر دیا لیکن دا ون ابو جس کو آپ رپورٹ کر رہے ہیں ایفیشنسی ان ٹاسک کی, ان گولز کے حوالے سے اچیومنٹ کی, پرفارمنس لیول کیا تھا, کسٹمر سیٹسفیکشن لیول کیا تھا, ڈیفینیٹلی باس آپ سے پوچھے گا. آپ چاہے کسی کو ڈیلیگیٹ کر دیجئے لیکن بہرحال چیزیں ڈیلیگیٹ کی جاتی ہیں اور کرنے کا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگ آپ کے ارد گرد ٹرسٹ کے ساتھ کام کر سکیں اور اس سے پھر ایک امپاورمنٹ کا کانسیپٹ بھی آتا ہے. آپ لوگوں پر ٹرسٹ کرتے ہیں, ان سے کام لیتے ہیں, ان کے کام سے ہٹ کر آپ اپنا کام انہیں دیتے ہیں, آپ انہیں پروموٹ بھی کر رہے ہیں, آپ انہیں نیکسٹ لیول پر لانے کے لیے تیار بھی کر رہے ہیں اور اس طرح سے آپ ان کی ٹریننگ بھی کر رہے ہیں. اس کی ریزنز کچھ سامنے آ گئی ہیں. نمبر ون, اٹ ول انیبل دی مینیجرز ٹو گیٹ مور ورک ڈن بائی یوٹیلائزنگ دی سکلز آف ٹیلنٹڈ سبارڈینیٹس. تو آپ کو دیکھنا پڑے گا کہ کس کو میں ڈیلیگیٹ کر دوں. اور ایک بات یہ بھی یاد رکھیے گا کہ جب آپ نے اس کو ریسپانسبل بنایا ہے تو آپ کو اتھارٹی بھی اسے دینی ہوگی, اکاؤنٹیبلٹی آپ کی ہوگی, لیکن ریسپانسبلٹی اور اتھارٹی دونوں آپ اسے دیں گے تب ڈیلیگیشن مکمل ہوگی. نمبر ٹو, اٹ ول فاسٹر دی ڈیولپمنٹ آف سبارڈینیٹ. ابھی میں نے کہا تھا نا کہ اٹ ول ہیلپ دیم ٹو بی پروموٹڈ, اٹ ول میک دیم ٹو بی ریڈی ٹو بی پروموٹڈ ٹو دی نیکسٹ لیول. ڈیلیگیشن کے ساتھ ہی پھر ایک کانسیپٹ ہم لرن کرنا چاہیں گے, ڈگری آف سینٹرلائزیشن یا ڈی سینٹرلائزیشن. ابھی آپ نے سنا ہوگا ڈیولوشن. اینڈ ونس اگین devolution is a process how you will bring the power, the authority, involvement, people all the way down starting from the top. ہم نے کہا تھا vertical line, یعنی chain of command کو جو ہے آپ expand کرنا چاہ رہے ہیں. تو degree of centralization کے perspective کے اندر پھر ہم یہ دیکھنا چاہیں گے where is the authority, is it centralized. ایک ہی آدمی فیصلہ کرے گا, اس کے علاوہ کوئی فیصلہ نہیں کر سکتا, centralized. So in other words, the primary authority will be held by the top manager. That's okay. Lekin, decentralization ke andar, aap usi authority ko phir distribute karte hain. Achha, main ye nahi keh raha hu ki kaun sa concept sahi hai, kaun sa sahi nahi hai. Aapko learn karna hai, in the given circumstances, the manager will see, in the given situation, how are you going to distribute the authority and what would be the degree of centralization or decentralization. Decentralization means that significant authority will be found at the lower level of the organization. Kuch organization mein, khas taur par flat organizations mein, hum ye dekhte hain ki even
مینیجر سپروائزر کو یہ اتھارٹی دیتا ہے کہ ونس یو سی دیٹ دا پروسیس از کمپلیٹ, ونس یو سی دیٹ دا پروڈکٹ از ریڈی, دا شپمنٹ از ریڈی, آن مائی بہاف یو کین سائن اٹ آف, لیٹ اٹ گو, بیکاز آئی فیل دیٹ یو آر ٹرسٹ وردی, یو کین میک اے ڈیسیژن وچ ول بی ان دی انٹرسٹ آف دی آرگنائزیشن. تو ٹرسٹ کا ایلیمنٹ یہاں پر ڈیسینٹرلائزیشن میں زیادہ ہوگا. پانچواں آسپیکٹ آرگنائزیشن اسٹرکچر کے پرسپیکٹو کے اندر جو ہم لرن کرنا چاہیں گے کہ آپ اپنی ایکٹیویٹیز کو کوآرڈینیٹ کیسے کریں گے مختلف ڈپارٹمنٹس کے اندر, ڈفرنٹ نمبر آف پیپل, یوزنگ ڈفرنٹ ٹائپ آف ٹیکنالوجی, سرونگ ڈفرنٹ ٹائپ آف مارکیٹس اینڈ کسٹمرس. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے آبجیکٹو از سیم, وی وانٹ ٹو اچیو دی آرگنائزیشن گولس. سو کوآرڈینیٹنگ ایکٹیویٹی مینس دیر ہیز ٹو بی ونس اگین اے اسٹرکچر, ہاؤ آر یو گوئنگ ٹو پٹ دیز تھنگس ٹوگیدر. مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس, کوآرڈینیشن کے لفظ کو آرگنائزنگ کے پرسپیکٹو کے اندر اچھی طرح سے سمجھ لیجیے. ایکس وائی زی, تھری کوآرڈینیٹس پڑھتے ہیں نا آپ, تینوں کوآرڈینیٹس ایکس وائی اور زی تینوں ایک دوسرے کے ساتھ آرتھوگنل ہیں, انڈیپینڈنٹ ہیں, لیکن کیا تینوں کا آپس میں کوئی تعلق ہے؟ بالکل ہے, دے آر سپورٹنگ ون اینڈ دی ادر. سیم از دی کانسیپٹ ہیئر. کوآرڈینیشن مینس اٹس اے پروسیس آف لنکنگ دی ایکٹیویٹیز آف دی ویریس ڈپارٹمنٹس آف دی آرگنائزیشن. وٹ وڈ بی دی لیول آف کوآرڈینیشن؟ اچھا پھر دیکھیے, کسٹمر کمپلینٹ کو دیکھتے ہوئے آپ اندازہ کر لیں گے کہ ڈفرنٹ ڈپارٹمنٹس آپس میں کیسے کوآرڈینیٹ کر رہے ہیں. مثلاً کسٹمر نے کمپلینٹ کی, امیجیٹلی وہ کمپلینٹ مارکیٹنگ ڈپارٹمنٹ والوں نے ڈیزائن ڈپارٹمنٹ کو دی, انجینئرنگ ڈپارٹمنٹ کو دی اگر وہ پروڈکٹ کے ڈیزائن سے ریلیٹڈ ہے, اگر وہ سروس کی ڈلیوری سے ریلیٹڈ ہے, اور اگر انہوں نے کریکٹو ایکشن لیا, مے بی دین اٹ از رپورٹڈ ٹو دی پروڈکشن ڈپارٹمنٹ. اور نیکسٹ سائیکل کے اندر وہ کمپلین جو کسٹمر نے کی تھی وہ کسٹمر نہیں کرے گے. تو یہ ڈیپینڈ کرتا ہے وٹ از دی لیول آف کوآرڈینیشن, ہاؤ دے آر ورکنگ ٹوگیدر. بیٹر از دی کوآرڈینیشن, لیسر ول بی دی کمپلین. ہائر ول بی دی کوآرڈینیشن, ہائر ول بی دی لیول آف پرفارمنس. ہائر ول بی دی کوآرڈینیشن, ہائر ول بی دی پروڈکٹیویٹی. اور آخری پوائنٹ, چھٹا جو ہم دیکھنا چاہیں گے, وٹ از ڈیفرنشیشن بٹوین لائن اینڈ اسٹاف پوزیشن. یہ بڑا اہم کانسیپٹ ہے, اس کو ذرا غور سے دیکھ لیجئے. لائن پوزیشن اینڈ اسٹاف پوزیشن. لائن پوزیشن مینس these are those positions who are in the direct chain of command. They are looking into the profit generation, they are looking into the service delivery of the organization, they are achieving organization's goals, they are achieving organization's profit. Agar loss hoga, agar complaints hongi, to janab hum inse puchhenge. Manufacturing department, production department, marketing department, they are the line managers. Dusre hum kaun se keh rahe hain? Staff positions. Ye wo log hain, ye wo positions hain, they are intended to provide expertise, advice, support to the line managers. HR department, finance department. ذہن میں رکھیے گا, یہ دو ڈپارٹمنٹ خاص طور پر, ایچ آر, فائنانس. اینڈ ہاؤ اباؤٹ آئی ٹی؟ آئی ٹی ڈپارٹمنٹ آلسو. میں نے تین ڈپارٹمنٹس کا نام لیا ہے, فائنانس, ایچ آر, آئی ٹی. دے پرووائڈ سروسز, ایکسپرٹیز, ایڈوائس ٹو دی لائن مینیجرس. سو ان ادر ورڈز مائی ڈیئر اسٹوڈینٹس,
Staff authority is only there to advise, not to command. They cannot pass orders. They can advise. In other words, this is an activity which supports the prophet generation. Right? It supports. Aur jo activity support kar rahi hai, kisko? Line authority ko. To distributing authority ke andar, ye do concept nihayat ahem hai. To aap organization structure dekhkar, یہ محسوس کیجئے کون سے ڈپارٹمنٹس کون سے مینیجرز لائن مینیجرز ہیں دے آر مور ریسپانسبل دے آر کمانڈنگ سرٹن نمبر آف پیپل دے آر ڈائریکٹنگ سرٹن ڈپارٹمنٹس دے آر ریسپانسبل ڈائریکٹلی فار دی اچیونگ گولز فار سیٹنگ دی ڈائریکشن اینڈ فار دی پروڈکٹیویٹی اینڈ پروفیٹیبلٹی مائی ڈیئر اسٹوڈنٹس سکس بلڈنگ بلاکس ہم نے لرن کیے یہ وہ بلڈنگ بلاکس ہیں کہ جو کسی بھی آرگنائزیشن کے اسٹرکچر کو اسٹیبل بنائیں گے فارمیلٹی دیں گے رپورٹنگ ریلیشن شپ کو سیٹ کریں گے ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے ڈپینڈنگ اپون دا ٹائپ آف اسٹرکچر یو کین ڈیزائن اینڈ ڈیولپ اف اٹ ورکس فائن یو لک انٹو اٹ فار اے ایئر اور ٹو اف ناٹ یو کین چینج لیکن اپنے ریسورسز کو سٹرکچر دینے کے لیے آپ کوئی نہ کوئی طریقہ تو اڈاپٹ کریں گے اور جب آپ کوئی طریقہ اڈاپٹ کریں گے تو پھر آپ کو ذہن میں رکھنا ہوگا کیا واٹ از دی چین آف کمانڈ ہاؤ از دی یونٹی آف کمانڈ واٹ از دی اسپین آف کنٹرول ہو از رپورٹنگ ٹو ہوم ہو آر ان دی لائن ہو آر ان دی اسٹاف ڈسٹنکشن شوڈ بی کلیئر جو ایڈوائس دینے والا ہے وہ ڈائریکشن نہیں دے گا تاکہ چیزیں کلیئرٹی کے ساتھ گولز کو اچیو کرنے کے پرسپیکٹو میں ایفیشنٹلی اور افیکٹولی کوآرڈینیشن کے ساتھ اچیو ہو سکے اور یہ بھی ذہن میں رکھیے گا کہ جب ہم کوآرڈینیشن کی بات کر رہے ہیں کہ ایکس وائی زی ایکس ڈپارٹمنٹ وائی ڈپارٹمنٹ زی ڈپارٹمنٹ الگ نہیں ہیں بظاہر نظر آتے ہیں انڈیپینڈنٹ ہیں جیسے ہم میتھمیٹکس میں کہتے ہیں نا ایکس وائی اینڈ زی آر آرتھوگنل ٹو ایچ ادر دے آر انڈیپینڈنٹ یس بٹ آل آف دیم آر رپورٹنگ ٹو دی ٹاپ مینیجر آل آف دیم آر رپورٹنگ ٹو دی بورڈ آف گورنر آل آف دیم آر رپورٹنگ ٹو دی اسٹیک ہولڈرز آل آف دیم ول بی آسکڈ اف دی کسٹمرز ول کمپلین وائی دا کمپلینٹ ریٹ از سو ہائی If the citizens of one particular area are complaining high of the fluctuation of the electricity, remember I gave you the example of utility? تو اگر کسی ایک ایریے کے اندر بجلی کی فلکچویشن بہت زیادہ ہے اور لوگوں کے گھروں کے اندر ریفریجریٹر اور ٹی وی زیادہ برن ہو رہے ہیں تو کوئی نہ کوئی تو پوچھا جائے گا کسی نہ کسی سے تو پوچھا جائے گا why it happened? How it happened, there has to be a reason. And we are looking for those managers who bring up, design and develop a structure which will coordinate the activities in such a way the organization will achieve its goals in the best way possible. Then who will be rewarded? You and me. Those people, those managers who are in the line positions, working in the best way possible, and managing in such a way that they are bringing productivity and profitability for the organization, for the society, for the country, and for the whole globe itself. Thank you very much for the listening. It's a very important concepts of principles of management with the focus of organizing structures. And we will complete this organizing function in the next session. And then we'll move on to the third function. Or kaun sa hai third function? Remember polka? Leading. After organizing, we will talk in the leading in the coming session. Thank you very much. Khuda hafiz, and we'll see you in the next session.